अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। इस वक्त मेरे पीछे आपको पार्लियामेंट हाउस की इमारत नज़र आ रही है। गुज़िश्ता 3 दिनों से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान का जो सियासी बहरान है वो बढ़ता जा रहा है और गुज़िश्ता रोज़ जो सूरत-हाल हुई कौमी असम्बली के अंदर और जिस तरह पुरतशद्दुद वाक़यात रौनमा हुए और उसके नतीजे में पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पाकिस्तान के पार्लियामेंट की जिस तरह हुकूमत ने जग हंसाई करवाई, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो लोग सियासत के ऊपर ईमान रखते हैं वो समझते हैं कि जमहूरियत का जो तसल्सल है वो सियासत को ताकतवर बनाता है। उन लोगों का ईमान ज़रूर कमज़ोर हुआ है। आज के हवाले से हम बात करेंगे आज क्या क्या कुछ हुआ है और क्या नई डेवलपमेंट हुई हैं, आज हम इस पर बात करेंगे। कल कौमी असम्बली के इजलास के अंदर जो कुछ हुआ वो प्रोग्राम मैंने अपलोड कर दिया था, आपकी नज़र से वो ज़रूर गुज़रा होगा। आज कौमी असम्बली का इजलास जो है वो दोपहर 2 बजे होना था, लेकिन तकरीबन 2 घंटे की ताख़ीर के बाद जब ये इजलास शुरू हुआ तो उस इजलास में चंद ही मिनट वो इजलास चला और उसके बाद वो इजलास स्पीकर कौमी असम्बली को एक बार फिर जो है वो उसकी कार्रवाई मुअत्तल करना पड़ी। लेकिन इस इजलास से पहले जो सबसे बड़ी अहम पेशरफ्त हुई वो ये हुई कि मियाँ शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के दरमियान एक मुलाकात हुई। उसमें दोनों जमातों के जो अहम रहनुमा हैं वो मौजूद थे। मुश्तरका अपोजिशन के जो अहम पार्लिमानी लीडर्स हैं वो भी मौजूद थे। और आज जो सबसे बड़ी पेशरफ्त हुई है वो ये हुई है कि स्पीकर कौमी असम्बली के ख़िलाफ़ मुत्तहिदा अपोजिशन ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ कर लिया है कि वो उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाएंगी। इसके साथ साथ जो सबसे अहम और दूसरी बड़ी पेशरफ्त है वो ये है कि स्पीकर कौमी असम्बली को मुत्तहिदा अपोजिशन ने एक ख़त लिखा है जिसमें स्पीकर के ऊपर न सिर्फ अदम एतमाद का इज़हार किया गया है बल्कि इस ख़त के अंदर ये लिखा गया है कि 15 जून को कौमी असम्बली के अंदर जो वाक़यात रौनमा हुए उसके बराह रास्त ज़िम्मेदार आप यानी स्पीकर आप ख़ुद हैं। उसके हवाले से ये कहा गया है कि स्पीकर कौमी असम्बली क्योंकि पूरे ऐवान का कस्टोडियन होता है, उसके डेकोरम की ज़िम्मेदारी स्पीकर की होती है, तो उसके नतीजे में वो तमाम ज़िम्मेदारी पूरी करने में स्पीकर कौमी असम्बली नाकाम रहे। बल्कि इस ख़त के अंदर ये भी लिखा गया है कि अरकान को हुकूमती बेंचेस से अपोजिशन के अरकान को गालियाँ दी जाती रहीं, अपोजिशन लीडर के ऊपर बजट बुक्स फेंक कर हमला किया गया, लेकिन आप जो है वो आंखें बंद करके बैठे रहे। और ये वाक़या पाकिस्तान की पार्लियामान की तारीख़ का पहला वाक़या है। और इसके साथ साथ इस ख़त के अंदर ये भी लिखा गया है कि शायद दुनिया की तारीख़ का भी ये ऐसा पहला वाक़या है। अब इस सारी सूरत-हाल के अंदर जो सबसे बड़ी अहम पेशरफ्त है वो ये हुई है कि स्पीकर कौमी असम्बली ने आज इजलास की जैसे ही आगाज़ किया तो इब्तदा में उन्होंने आकर ये रूलिंग दी कि ये इजलास की कार्रवाई इस तरह नहीं चल सकती, इसलिए अपोजिशन की जमातें अपने 6 अरकान के नाम दें और उसके बाद हम बैठकर ये तयन करेंगे कि कौमी असम्बली का इजलास किस तरह चलाया जाए। हुआ ये कि अपोजिशन जमातों ने ये नाम देने से इनकार कर दिया है और ये ख़त लिख दिया और उस ख़त के आखिर में उन्होंने ये कहा कि आपका रवैया ये साबित करेगा कि आप वज़ीर आज़म के साथ खड़े हैं या इस ऐवान और उसके तक़द्दुस के साथ खड़े हैं। क्योंकि इस ख़त के अंदर एक बात जो सबसे अहम है वो ये कही गई और बराह रास्त ये इल्ज़ाम वज़ीर आज़म के ऊपर लगाया गया है कि 15 जून को यानी कल जो वाक़या रौनमा हुआ कौमी असम्बली में वो बराह रास्त वज़ीर आज़म के इशारों के ऊपर जो है वो रौनमा हुआ और उसके ज़िम्मेदार वो हैं या स्पीकर ख़ुद हैं। अब इस सारी सूरत-हाल में आपको एक और बात बताऊं कि पिछले हफ़्ते डिप्टी स्पीकर ने जिस तरह कवायद व ज़वाबित, रूल्स, कानून, अखलाकियात को एक तरफ लताड़ कर जिस तरह 21 कवानीन पास करवाए अपोजिशन की गैर मौजूदगी में,
اس میں ایک سب سے بڑا ان کے منہ کے اوپر جو تماچا لگا ہے وہ کل یہ لگا کہ جو سینٹ انتخابات کے حوالے سے اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کے حوالے سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال کے حوالے سے ایک جو الیکٹورل ریفارم جو قانون تھا پاس کیا گیا، کل الیکشن کمیشن نے اپنا ایک اعلیٰ سطحی اجلاس کیا جس میں اس قانون کو مسترد کر دیا اور کہا کہ یہ قانون آئین کے خلاف ہے۔ اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان لوگوں نے، اس حکومت کے لوگوں نے جس طرح پاکستان کے آئین کی تضحیک کی ہے، اس کا جو کھلواڑ کیا ہے، اس کے نتیجے میں ملک کے ایک اور آئینی ادارے نے اس پورے قانون کو جو ہے وہ مسترد کر کے رکھ دیا ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں اب پہلے ہی ڈپٹی اسپیکر کے خلاف اپوزیشن جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد جمع کروا چکی ہے۔ اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے اور اس سلسلے میں اپوزیشن کی جانب سے ایک جو ہے وہ 6 رکنی کمیٹی بھی تشکیل دی گئی ہے، جو اپوزیشن کے تو آلریڈی لوگ ایک پیج پر ہیں، لیکن حکومت کے جو ناراض ارکان ہیں ان سے اب جو ہے وہ مذاکرات کرے گی، بات چیت کرے گی، اور اگر وہ کسی نتیجے پر پہنچ جاتی ہے تو ڈپٹی اسپیکر کے خلاف آلریڈی تحریک عدم اعتماد قومی اسمبلی میں جمع ہو چکی ہے، جس کے اوپر آنے والے چند دنوں میں کوئی فیصلہ ہوگا۔ اب ڈپٹی اسپیکر کے بعد اگر اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف قرارداد تحریک عدم اعتماد جمع ہوتی ہے تو یہ ایک اور نیا بحران ہوگا۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ آج جب 2 بجے اجلاس ہوا، اسپیکر رولنگ دے کر چلے گئے، پھر 2 ڈھائی 3 گھنٹے یہ تعطل رہا، اس کے بعد یہ اسپیکر کوشش کرتے رہے کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی معاملات طے ہوں، لیکن نہیں ہوئے۔ اسپیکر جب آئے دوبارہ اجلاس کی کارروائی شروع کی تو ہوا یہ کہ میاں شہباز شریف نے جیسے ہی اپنی تقریر شروع کی تو دوبارہ جو ہے وہ ہنگامہ شروع ہو گیا، اور اس کے نتیجے میں اپوزیشن کی بینچز سے جو سینیٹائزرز کی جو باٹلز رکھی تھی وہاں سے جو وہ اچھالی گئی، پھینکی گئی حکومتی بینچز کی طرف۔ تو جو اکرم چیمہ صاحب ہیں حکومتی رکن، ان کو یہاں آنکھ پر یہ بوتل لگی جس سے وہ زخمی بھی ہو گئے۔ تو کل پارلیمانی سیکریٹری زخمی ہوئی، سیکورٹی کے اہلکار زخمی ہوئے، دیگر ایم این ایز کو اندرونی چوٹیں آئیں۔ آج جو ہے وہ ایک اور حکومتی ایم این اے زخمی ہوا ہے۔ تلخی بہت بڑھتی جا رہی ہے، سیاسی بحران میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو صورتحال ہے اس کے اندر کہیں سے بھی تناؤ میں کمی نہیں آ رہی، اور اس کے نتیجے میں یہ بحران بڑھتا جائے گا۔ تو ظاہر ہے کہ بجٹ پاس ہوگا نہیں ہوگا یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اس کے بعد جو 40 گھنٹے بجٹ کے اوپر بحث ہونا لازم ہوتی ہے، اب اس کے بھی لگ رہا ہے کہ شاید ایسا ممکن نہ ہو، کیونکہ جس طرح کی صورتحال بنی ہے اس میں لگتا ایسا ہے کہ بحران مزید بڑھتا جائے گا۔ آج ذرائع کہتے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، لیکن اس ملاقات کے حوالے سے کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا گیا۔ اس میں کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا یہ کوئی نہیں بتائے گا، لیکن اسپیکر کی پریشانی اس بات سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ ایک طرف تو وہ وزیر اعظم کے سامنے مجبور ہیں کہ وہ کچھ کر نہیں سکتے، اور اس کی جو سب سے بڑی گواہی ہے وہ یہ ہے کہ آج جب انہوں نے 7 ارکان کے اوپر کل کا جو واقعہ تھا اس حوالے سے ایوان میں داخلے پر پابندی لگائی تو ان میں 3 تو تحریک انصاف کے لوگ تھے، 3 مسلم لیگ نون کے تھے اور 1 پیپلز پارٹی کے تھا، کل 7 ارکان تھے۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ مراد سعید، فواد چودھری، شیریں مزاری اور علی امین گنڈاپوری، یہ وفاقی وزراء جنہوں نے اس پورے عمل میں، تشدد کے عمل میں حصہ لیا، ان کا کہیں کوئی نام نہیں تھا۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسپیکر مکمل طور پر محتاج ہو چکے ہیں، اپاہج ہو چکے ہیں، ان کو جو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے وہ کر نہیں پا رہے، اپنی جو حیثیت ہے اس کا وہ جو کہا جائے کہ اس کا وہ اس قوت کا اظہار کریں، اس طاقت کا اظہار کریں، اپنے ہاؤس کو طاقتور بنانے کے لیے تمام فورسز، تمام قوتوں کو ساتھ بٹھائیں، لیکن اب ان سے یہ نہیں ہو رہا، وہ مکمل محتاج ہو کر رہ گئے۔ اور ظاہر ہے کہ جب سرکاری منصب ہو، سب سے بڑا یا چھوٹا، وہاں جب بندہ محتاج ہو جائے تو اس کا فیصلہ وقت کر دیتا ہے اور پھر وہ وہاں نہیں رہ سکتا۔
جو صورتحال بنتی جا رہی ہے، جاتے جاتے آپ کو اہم بات بتاؤں وہ یہ ہے کہ سیاسی بحران تو بڑھتا جا رہا ہے، لیکن کل کا جو سارا عمل ہوا ہے اس میں جو حکومتی اتحادی ہیں انہوں نے حصہ نہیں لیا اس تشدد میں کا، نہ حکومت کی حمایت میں وہ سامنے آئے ہیں، مخالفت میں بات نہیں کی، لیکن اس پوری صورتحال میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ حکومت کے اس عمل سے مکمل طور پر لا تعلق ہیں۔ ویسے ہی لوگ ناراض ہیں، بجٹ کی منظوری کا مرحلہ تو بہرحال ابھی دور ہے، لیکن جو صورتحال بنتی جا رہی ہے اس سے لگتا ہے ایسا ہے کہ کوئی بھی بڑی خبر آنے والے دنوں میں آ سکتی ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔